بسم اللہ الرحمن الرحیم الفوز الکبیر کے متعلق آج سے ہم مفصلاً پڑھیں گے۔ تو الفوز الکبیر کے متعلق شاہ سے فرماتے ہیں، اس رسالہ کے مقاصد پانچ ابواب میں منحصر ہیں۔ سوال بن سکتا ہے کہ الفوز الکبیر کے کل ابواب کتنے ہیں، تو جواب ہوگا پانچ۔ باب اول ان علوم پنجگانہ کے بیان میں جن کی طرف قرآن عظیم نے صراحت کے ساتھ رہنمائی کی ہے، گویا کہ قرآن مجید کے نزول کا مقصد دراصل وہی علوم پنجگانہ ہیں۔ تو سوال یہ بنے گا کہ شاہ صاحب نے کتنے علوم کا ذکر کیا، تو جواب ہوگا پانچ۔ یا یوں بھی سوال بن سکتا ہے کہ قرآن مجید کے علوم کتنی قسموں میں بند اور منحصر ہیں، یا قرآن مجید میں کتنی قسم کے علوم ہیں، تو جواب ہوگا پانچ۔ دوسرا باب ہے وجوہ خفا نظم قرآن کے بیان میں، یعنی قرآن مجید کے الفاظ میں خفا پوشیدگی، مشکل کے وجوہات کیا ہیں اور ان وجوہات کا اعلان۔ یوں بھی سوال بن سکتا ہے فہم قرآن میں پیش آنے والی دشواریاں اور ان کا حل الفوز الکبیر کے کس باب میں ہے، جو جواب ہوگا دوسرا باب۔ باب نمبر تین نظم قرآنی کے لطائف اور اس کے اسلوب بدیع کی تشریح، یعنی قرآن مجید کے الفاظ کے جو لطائف ہیں، باریک بینیاں ہیں، جو اسلوب بیان ہے قرآن مجید کا، دلکش اور انوکھا اسلوب بیان، یہ الفوز الکبیر کے کس باب میں ہے، تو یہ ہوگا تیسرے باب میں۔ چوتھا باب جو ہے فنون تفسیر کے بیان میں، اس میں مفسرین کی شاہ صاحب سات قسمیں بتائیں گے، حروف مقطعات کے متعلق بتلائیں گے، اسی طرح توجیہ تنبیہ وغیرہ ان چیزوں کے متعلق بتلائیں گے۔ تو یہ الفوز الکبیر کے چار ابواب ہیں۔ پانچواں باب چونکہ نصاب میں شامل نہیں ہے، اس وجہ سے اس کتاب کے اندر اس چیز کا ذکر نہیں ہے۔ آگے چلتے ہیں، شاہ صاحب فرماتے ہیں جاننا چاہیے معانی جو قرآن مجید سے مفہوم ہوتے ہیں وہ پانچ علموں سے باہر نہیں ہیں، یعنی جتنے بھی علوم ہیں وہ یہی پانچ ہی ہیں۔ شاہ صاحب فرماتے ہیں اول علم احکام، یعنی علم احکام میں واجب بھی ہے، مستحب بھی ہے، مکروہ بھی ہے، حرام بھی ہے، یہ علم احکام ہے۔ اور پھر ان کا تعلق عبادات کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، معاملات کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، تدبیر منزل سے بھی اور سیاست مدن سے بھی۔ تو یہ چار سے پانچ چار قسمیں ہو گئیں۔ نمبر ایک علم الاحکام کا تعلق عبادات سے ہوگا، نمبر دو یا معاملات میں سے ہوگا، نمبر تین تدبیر منزل سے ہوں گے۔ تدبیر منزل سے مراد گھریلو زندگی، خاندانی زندگی، اور سیاست مدن سے مراد شہری زندگی، ملکی زندگی، اور عبادات سے عبادات بالکل واضح ہے۔ اس علم کی تفصیل فقہا کے ذمہ ہے، یعنی علوم احکام کی تشریح سوال میں پوچھا جا سکتا ہے کہ ان کے ذمہ ہے، تو جواب ہوگا فقہا۔ دوم ہے علم مناظرہ، اس کو علم مخاصمہ شاہ صاحب نے لکھا ہے، یہ چار گروہوں کے ساتھ ہوا، چار گمراہ فرقوں کے ساتھ ہوا۔ سوال پوچھا جائے گا کہ قرآن مجید میں مخاصمہ کتنے گمراہ فرقوں سے ہوا، تو چار۔ نمبر ایک یہود، نصارہ، مشرکین اور منافقین۔ شاہ سے فرماتے ہیں اس علم کی تفریع، یعنی اس علم کی تشریح، اس علم کی وضاحت متکلمین کے ذمہ ہے۔ متکلمین کہتے ہیں علم عقائد کے متعلق بحث کرنے والے۔ سوم یعنی علوم خمسہ میں جو تیسرے نمبر پر ہے وہ ہے علم تذکیر بآلہ اللہ، آلہ یہ مراد اسے اللہ کی نعمتیں۔ اب اس میں یاد رکھیے، یہ دیکھیں زمین اور آسمان کے پیدا کرنے کا علم، علم تذکیر بھی اعلیٰ اللہ، بعض کتابوں میں اس کو ایام اللہ میں شامل کیا گیا ہے، بالکل غلط ہے۔ بندوں کو ان کی ضروریات کا الہام کرنا، بھئی یہ چیز آپ کی ضرورت کے لیے ہے، جس طرح بعض چیزیں بندے کو فطرتاً اس کی فطرت میں پیدائشی طور پہ ڈال دی جاتی ہیں۔ آگے خداوند تعالیٰ کی صفات کاملہ کا بیان، اللہ رازق ہے، خالق ہے، مالک ہے، جتنی بھی صفات ہیں یہ اللہ کی نعمتیں ہیں، علم تذکیر بھی اعلیٰ اللہ میں شامل ہیں۔ چوتھے نمبر پر علم تذکیر بھی ایام اللہ، یعنی ان واقعات کا بیان جن کو خداوند تعالیٰ نے ایجاد فرمایا ہے، یعنی جو اللہ رب العزت نے پیدا کیے ہیں، مثلا اطاعت جو اللہ رب العزت کی کرتے ہیں، اللہ رب العزت نے ان کو انعام اور جزا سے نوازا ہے، اور مجرموں کو تعذیب اور سزا اللہ رب العزت نے دی ہے۔ اس قسم کے علوم جو ہوں گے تذکیر بھی ایام اللہ میں شامل ہوں گے۔